Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम रेवरेंड ताहिर रफीक आज आप सबको एक दफ़ा फिर से हमारे वीकली प्रोग्राम इक्विप फॉर विक्ट्री में खुशामदीद कहता हूँ। और मैं इस बात पे यकीन रखता हूँ कि ये पैगामात जो आप इक्विप फॉर विक्ट्री प्रोग्राम में हर सोमवार को सुनते हैं, ये यकीनन आपकी बरकत और तरक्की का सबब बन रहे हैं। आमीन। सो आए हम लोग अपनी आंखों को बंद करें, जितने लोग लाइव हमें ज्वाइन कर रहे हैं और जो बाद में भी हमें ज्वाइन करते हैं, आए हम अपने आप को खुदा के कलाम के लिए पेश करें। थैंक यू जीसस, हालेलुया, यू आर अ गुड गॉड लॉर्ड। खुदा बाप, मैं यीशु मसीह के नाम से आज शाम आज के इस एपिसोड को तेरे सबमिशन में देता हूँ। उस वर्ड को खुदा बाप जो खुदा मेरे अंदर है, मैं उसको भी तेरे हुजूर पेश करता हूँ। मैं दुआ करता हूँ ये खुदा बड़ी कुदरत के साथ तेरा कलाम खुदा आज तेरे लोगों तक पहुँचे। जितने लोग लाइव सुनते हैं, जो बाद में कादर मुत्तक बाप तेरे पैगाम को सुनते हैं, तेरे कलाम को सुनते हैं, वो तेरे इस कलाम से ज़रूर सैर हो खुदावंद, और ये कलाम उनकी ज़िंदगी में शिफा, नजात और बहाली का सबब बने। थैंक यू जीसस। मैं अपने आप को तेरी सबमिशन में देता हूँ। तेरा शुक्र यीशु के नाम से, आमीन। सो प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। इससे पहले कि हम लोग पैगाम की तरफ पढ़े, मैं इनकरेज करूंगा इस मैसेज को जरूर आप अपनी टाइम लाइन पे अपने फ्रेंड्स और अपनी फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी खुदा के कलाम से सैर हों और खुदा के नाम को इससे इज्जत और जलाल मिले। आमीन। सो आज हम लोग बड़े अहम टॉपिक पे जो है वो बात करेंगे, और मैं आपको इनकरेज करूंगा कि ज़रूर आप अपने रूहानी कानों को खुला रखें, ताकि स्पिरिट ऑफ गॉड जो है वो आपसे बात करे। आमीन। लेट द स्पिरिट ऑफ गॉड स्पीक टू यू, लेट द स्पिरिट ऑफ गॉड मिनिस्टर टू यू। इजाज़त दीजिए, जब आप इजाज़त देंगे तो खुदा का पाक रूह आपको जो है वो मिनिस्टर करेगा आज इस पैगाम के वसीला से। आमीन। सो हम लोग पैदाइश की किताब में देखते हैं, पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और उसकी 26वीं आयत को पढ़ें तो खुदा का कलाम हमें ये बताता है कि खुदा ने इंसान को अपनी सूरत और अपनी शबीह पर बनाया। उसके बाद अगर हम लोग 27वीं आयत को पढ़ें तो 27वीं आयत में इस बात को दोहराया गया है कि खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया। और फिर 28वीं आयत में इस बात के ताल्लुक से जिक्र मिलता है कि खुदा ने उनको बरकत दी, खुदा ने उनको कहा फलो बढ़ो और ज़मीन को मामूरो महकूम करो। और इन सब के साथ खुदा ने 28वीं आयत का आखिरी हिस्सा हमें ये बताता है कि खुदा ने इंसान को इख्तियार दिया। लिखा है वहाँ पे, खुदा के कलाम में लिखा है कि समंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो ज़मीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। आमीन। सो खुदा ने इंसान को अपनी सूरत और अपनी शबीह पर बनाया। खुदा ने इंसान को बरकत दी, खुदा ने इंसान को इख्तियार दिया कि इंसान इख्तियार रखे। यानी खुदा ने इंसान को मुकर्रर किया कि इंसान जो है वो खुदा की खुदाबंदियत में रहते हुए इस ज़मीन पर अथॉरिटी को एक्सरसाइज करे। और हमें ये भी खुदा का कलाम बताता है कि खुदा ने इंसान को बनाने के बाद बागे अदन के अंदर रखा। इन सब चीज़ों के साथ खुदा ने इंसान को आज़ाद मर्जी दी, फ्री विल। इस पे आज हम लोग कुछ देर बात करेंगे। हमें इस बात को अंडरस्टैंड करना है कि खुदा ने इंसान को आज़ाद मर्जी दी। सो यहाँ पे जो मैं चाहूँगा कि आप जिस चीज़ की तरफ तवज्जो दें वो ये है कि खुदा इंसान को कंट्रोल नहीं करता। बहुत ज़्यादा इसके ताल्लुक से मिसकॉन्सेप्ट पाए जाते हैं कि खुदा कंट्रोल करता है। नो, खुदा कंट्रोल नहीं करता, क्योंकि खुदा ने इंसान को आज़ाद मर्जी दी है। और हम देखते हैं कि पैदाइश की किताब और अगर उसका 3रा बाब हम पढ़ें तो हमें वहाँ पे पता चलता है कि इंसान ने यानी आदम और हवा ने उस मर्जी का इस्तेमाल किया। उन्होंने उस मर्जी को इस्तेमाल करते हुए उन्होंने खुदा की नाफरमानी की, जिसके नतीजे में जो है वो उनको अदन से निकलना पड़ा। और गुनाह का वजूद जो है वो हमें नजर आता है। गुनाह की बदौलत मौत और फिर हर तरह की बुराई, जिसके अंदर आगे अगर हम बात करें तो एक लंबी चौड़ी लिस्ट है। हर वो चीज़ जिसमें बीमारी भी है, जिसमें लानत भी है, कमी भी है, हर वो चीज़
ہر طرح کی ایول جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے، اور اس کا آغاز جو ہے وہ ہمیں وہاں سے ملتا ہے جب آدم اور حوا نے گناہ کیا۔ اب یہاں پہ جو بات میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں آج شام وہ یہ ہے کہ یہ خدا کی مرضی نہیں تھی ان کے لیے۔ آدم اور حوا کے لیے خدا کی جو مرضی تھی وہ عدن تھا، کیونکہ خدا نے انسان کو بنانے کے بعد عدن میں رکھا ہے۔ انفیکٹ اگر آپ پیدائش کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 15ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ خدا نے آدم کو لے کر باغ عدن میں رکھا کہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے۔ سو خدا نے اس کو تخلیق کرنے کے بعد عدن میں رکھا کہ وہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے، اور خدا نے آدم کو حکم دیا، یعنی خدا نے اس کو ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ جو سپریم اتھارٹی ہے وہ میں ہوں۔ سو خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا کہ باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک تو کھا سکتا ہے، لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا۔ سو خدا نے عدن میں رکھا، اور خدا نے ان کو آزاد مرضی دی، خدا نے فری ول دی۔ خدا نے کہا کہ باغ کے سب درخت کا پھل تم کھا سکتے ہو، لیکن اس درخت کا پھل تم نے نہیں کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا، جس روز تو نے نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کھایا، اس روز تو مرا۔ خدا نے انسان کو یہاں پہ یہ آیات ہمیں یہ بتاتی ہیں، خدا نے انسان کو آزاد مرضی دی، اور خدا نے انسان کو بتایا بھی کہ اگر تم نے ایسا کیا تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ یہ ہوگا، یعنی دوسرے الفاظ کے اندر خدا نے ان کو وارن کیا۔ سو ہمیں یہاں پہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ انسان کے پاس آزاد مرضی تھی، آدم اور حوا کے پاس آزاد مرضی تھی، اور آدم اور حوا نے آزاد مرضی، اپنی مرضی کو استعمال کیا، اپنی مرضی سے انہوں نے جو ہے وہ حوا جو ہے وہ سام کے بہکاوے میں آئی، اور پھر آدم نے اپنی مرضی سے جب اس کو اس کی بیوی یعنی حوا نے وہ پھل دیا تو اس نے اپنی مرضی سے اس پھل کو کھایا۔ اور جیسا کہ خدا ان کو پہلے اس بات کے تعلق سے بتا چکا تھا کہ جس روز تو نے کھایا اس روز تو مرا، اور جب انہوں نے کھایا تو وہ روحانی طور پر مردہ ہو گئے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ بائبل مقدس یہ کہتی ہے کہ ان کی آنکھیں کھل گئیں اور ان کو معلوم ہوا کہ وہ ننگے ہیں، اور انہوں نے انجیر کے پتوں کو سی کر اپنے لیے لنگیاں بنائیں۔ اور اس کے بعد ہمیں نظر آتا ہے کہ نتیجہ یہ بھی ہوا کہ جب خدا ٹھنڈے وقتوں میں باغ میں ان سے ملنے کے لیے آیا تو انہوں نے اپنے آپ کو چھپایا، اور جب انہوں نے خدا کی آواز سنی تو لکھا ہے وہ ڈر گئے، کیونکہ اگر آپ 10ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے اس نے کہا کہ میں نے باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا۔ سو کیا ہوا؟ گناہ کے بعد جو ہے یہ سارے کانسیکوینسز جو ہیں ان کا آغاز ہمیں ملتا ہے، اس کے نتائج جو ہیں وہ ان کو فیس کرنے پڑتے ہیں۔ سو میں یہ کیوں باتیں شیئر کر رہا ہوں؟ میں اس لیے یہ شیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ کہ ہماری زندگی کے اندر یہ جو آزاد ول ہمیں دی گئی ہے، یہ جو آزاد مرضی ہمیں دی گئی ہے، یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ انفیکٹ میں اس چیز کو ہائی لائٹ کروں گا کہ آج ہماری زندگی کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ نتیجہ ہے، وہ رزلٹ ہے ہماری آزاد مرضی کا۔ یعنی ہم نے اپنی آزاد مرضی کو استعمال کرتے ہوئے جو ڈیسیژنز لیے، جو فیصلے لیے، یا دوسرے الفاظ کے اندر جو ہم نے اپنے لیے چناؤ کیا، ہماری زندگی کے اندر آج اس کے مطابق ہو رہا ہے۔ دوسرے الفاظ میں اس بات کو ہائی لائٹ کروں گا اور میں انکریج کروں گا اس بات کے تعلق سے توجہ دیں کہ آپ اپنے فیوچر کو شیپ دیتے ہیں، آپ اپنے فیوچر کو بلڈ کرتے ہیں، آپ اپنے فیوچر کی بنیاد رکھتے ہیں اپنی آزاد مرضی کو استعمال کرتے ہوئے۔ یعنی جب آپ اپنی لائف میں ڈیسیژنز لیتے ہیں، جب آپ اپنی لائف میں چناؤ کرتے ہیں، تو یہ آج جو آپ اپنا چناؤ کرتے ہیں، آج جو آپ اپنے فیصلے کرتے ہیں، آج جو آپ اپنے ڈیسیژنز لیتے ہیں، یہ آپ کے مستقبل پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان ادر ورڈز میں یہ کہوں گا کہ یہ بیسیکلی آپ کا جو مستقبل ہے اس کی بنیاد جو ہے وہ آپ کے آج کے فیصلے ہیں۔ اس لیے ہمیں اس بات کے تعلق سے ایماندار ہوتے ہوئے ہمیں بہت کانشیس ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنی زندگی کے اندر کیا چناؤ کرتے ہیں، ہم اپنی زندگی کے اندر کیا فیصلے کرتے ہیں۔
आमीन। सो यहां पे मैं एक और पॉइंट आपके सामने जो है वो रखूंगा, और मैं आपकी तवज्जो इस बात के ताल्लुक से लेके जाना चाहूंगा कि जिस तरह मैंने बात की कि हमारे मुस्तकबिल की बुनियाद हमारे आज के डिसीजंस हैं, आज के जो चुनाव है या आज के जो फैसले हैं जो हम करते हैं, ये बुनियाद रखते हैं या शेप देते हैं या बिल्ड करते हैं हमारे मुस्तकबिल को। और इसलिए मैं इस बात को दोहराऊंगा कि हमारे डिसीजन, हमारी जो डिसीजन मेकिंग है या जो हमारे चुनाव है वो बहुत अहम है। लेकिन यहां पे मैंने जैसे कहा कि मैं इस पॉइंट को हिट करूंगा, बहुत सारे लोग जो हैं, इंक्लूडिंग मैं उसमें ईमानदारों को काउंट करूंगा, क्योंकि जब ईमानदारों से बात होती है तो ईमानदार भी दुनिया की तरह ही बात करते हुए नजर आते हैं। यानी उनकी जिंदगी में जो कुछ हो रहा होता है वो इसको इस तरह से लेते हैं कि ये खुदा की मर्जी उनके लिए है। मैं चाहता हूं कि इस बात की तरफ तवज्जो दें कि ये इब्लीस का बहुत बड़ा झूठ है। खुदा की मर्जी से आपकी जिंदगी में सब कुछ नहीं हो रहा, लेकिन लोग समझते हैं कि खुदा की मर्जी से उनके लिए हो रहा है, उनकी शख्सी जिंदगी में, उनके खानदान में, उनके बच्चों की जिंदगी में, उनके प्रेजेंट में, और फिर जब उनका प्रेजेंट आने वाले दिनों में उनका जो मुस्तकबिल होता है उसमें वो समझते हैं कि खुदा की मर्जी से हो रहा है। जबकि मैं आज शाम आपको बताना चाहता हूं खुदा की मर्जी से सब कुछ नहीं होता। वो होता है जो हम अपने लिए चुनाव करते हैं, वो होता है जिन चीजों के लिए हम अपने डिसीजंस को लेते हैं। सो नंबर वन, जिस चीज के ताल्लुक से मैं आज शाम आपको इनकरेज करूंगा वो ये है कि हमें इस बात के ताल्लुक से, इस डिसेप्शन से, इस धोखे से बाहर निकलना है, और हमने जो है वो खुदा पे हर चीज का, खुदा को हर चीज का ब्लेम देना जो है वो हमें रोकना है। हमें स्टॉप करना है कि हम खुदा को हर चीज का ब्लेम ना दें, बल्कि हम अपनी लाइफ के अंदर अपनी डिसीजन मेकिंग को देखें कि हमारी डिसीजन मेकिंग कैसी है, हम अपने लिए क्या चुनाव करते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इब्लीस ने इस कदर जो है वो जहनों को करप्ट कर दिया है। वो लोग जो इस जहान के हैं, यानी जो मसीह को नहीं जानते शख्सी तौर पर, जिन्होंने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात न कबूल नहीं किया, उन लोगों को तो बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि इस जहां के खुदा ने उनकी अक्लों को अंधा कर दिया। दे आर स्पिरिचुअली ब्लाइंड। लेकिन वो लोग जो ईमानदार हैं, जो मसीह यीशु में आ जाते हैं, वो मसीह में आने के बावजूद भी वो अपनी जिंदगी में जो कुछ भी होता है उसका इल्जाम खुदा की मर्जी, खुदा की जात पे डाल देते हैं। सो आज मैं इनकरेज करूंगा डिसेप्शन से, इस धोखे से बाहर आए और स्टॉप करें खुदा को इल्जाम देना, खुदा पे ब्लेम लगाना, बल्कि अपनी जिंदगी में अपने डिसीजन मेकिंग को देखें, अपने चुनाव जो आप करते हैं आप उसको देखें, क्योंकि खुदा भला खुदा है। खुदा के आपके लिए सलामती के और भलाई के ख्यालात हैं। अगर आप जो है वो पढ़ें, मैं आपके लिए पढ़ूंगा यिर्मयाह की किताब और उसका 29 बाब और उसकी 11वीं आयत को पढ़ें तो वहां पे खुदा का कलाम ये फरमाता है, क्योंकि मैं तुम्हारे हक में अपने ख्यालात को जानता हूं। खुदा ये कह रहा है, ये खुदा के वर्ड्स है, खुदा के कलाम में लिखा है, वो आपके हक में अपने ख्यालात को जानता है। खुदावंद फरमाता है, यानी सलामती के ख्यालात, खुदा के ख्यालात आपके लिए सलामती के हैं। आगे लिखा है बुराई के नहीं, ईवल, बुराई के नहीं, ताकि मैं तुमको नेक अंजाम की उम्मीद बख्शूं। सो याद रखें, खुदा भला खुदा है, उसके ख्यालात आपके लिए भलाई के हैं, सलामती के हैं, पीस के हैं और बुराई के नहीं है, और खुदा के पास आपको देने के लिए बेहतरीन मुस्तकबिल है। आमीन। लेकिन अगेन मैं यही बात कहूंगा, हो ये रहा है कि हम हर चीज का इल्जाम खुदा की जात पर लेते हैं। हम अपनी डिसीजन मेकिंग को नहीं देखते, हम इस बात को नहीं देखते कि हमारे चुनाव जो है उसकी बुनियाद क्या है, क्या हम खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक, यानी द वर्ड ऑफ गॉड, जो डिसीजंस हम देते हैं उनकी बेस जो है वो खुदा का कलाम है। जो खुदा का कलाम हमें डायरेक्ट करता है, डायरेक्शन देता है, उस डायरेक्शन में, उसकी बुनियाद में, उसकी बाउंड्रीज में रह के हम अपने लिए चुनाव करते हैं, हम अपनी डिसीजन मेकिंग करते हैं, या हम अपनी मर्जी से करते हैं। क्योंकि खुदा भला है,
خدا بھلائی کا خدا ہے، وہ سلامتی کا خدا ہے، خدا محبت ہے، خدا وفادار خدا ہے، اور خدا کبھی بھی انسان کے لیے برے خیالات نہیں رکھتا، بلکہ انفیکٹ جس طرح خدا نے آدم اور حوا کو وارن کیا، خدا آج بھی لوگوں کو وارن کرتا ہے۔ پاک روح جو ہے وہ کنونس کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ڈیپینڈ کرتا ہے وہ اس شخص پہ کہ وہ اس کی سنے یا وہ نہ سنے۔ جس طرح میں نے شروع میں کہا، خدا کنٹرول نہیں کرتا، ہی از اے گڈ گاڈ۔ ہمیں اس بات کو نہیں بھولنا کہ وی ہیو اینمی، ہمارا ایک دشمن ہے۔ اگر آپ جان 10:10 کو پڑھیں، یوحنا 10:10 کو پڑھیں، تو وہاں پہ لکھا ہے چور نہیں آتا مگر چرانے، مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو، میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ۔ دو شخصیات ہیں یہاں پہ، ایک تھیو ہے، ایک چور ہے جس کا کام ہے چرانا، مار ڈالنا اور ہلاک کرنا، اور دوسرے یسوع مسیح ہیں جو کہتے ہیں میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ۔ ابنڈنٹ لائف صرف مسیح یسوع کے پاس ہے، صرف مسیح یسوع آپ کو ابنڈنٹ لائف دے سکتے ہیں۔ نہ صرف وہ ابنڈنٹ لائف آپ کو دے سکتے ہیں، کثرت کی زندگی دے سکتے ہیں، بلکہ یسوع مسیح خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کا دروازہ ہے، اور خدا کی بادشاہی میں ہر چیز آپ کے لیے کثرت سے ہے۔ انفیکٹ میں یہ کہوں گا ابنڈنٹ لائف، کثرت کی زندگی خدا کی بادشاہی میں آپ کے لیے موجود ہے، لیکن یہ خود بخود نہیں ہوگا۔ یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ، آپ کو اس بات کو سمجھنا کہ یہ خود بخود جو ہے وہ آپ کی زندگی میں نہیں ہوگا۔ یو ہیو ٹو چوز، آپ کو چننا ہے، آپ کو چناؤ کرنا ہے کہ آپ کس کے پلان کو اپنی زندگی میں لیتے ہیں، کیونکہ ایک طرف چور ہے، اور وہ چور ابلیس ہے جو شروع سے انسان کے اگینسٹ ہے۔ اس نے آدم اور حوا کو جو ہے وہ بہکایا اور اس نے ٹریپ کیا۔ یاد رکھیں، ہی از اے ماسٹر آف ورڈز، اور آدم اور حوا اس کی غلامی میں چلے گئے، اور آج بھی ایماندار جو ہے وہ اس کے انفلوئنس کو اپنی زندگی میں لیتے ہیں۔ یہاں پہ میں ایک اور چیز جو ہے وہ ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ انسان کو خدا نے آزاد مرضی دی ہے، لیکن انسان جس ماحول میں رہتا ہے، جس انفلوئنس میں رہتا ہے، وہ انفلوئنس اس کی زندگی پر اثر انداز ہوتا ہے۔ میں آپ کے لیے خدا کے کلام میں پڑھوں گا، یرمیہ کی کتاب، اس کا 10واں باب اور اس کی 23ویں آیت۔ وہاں پہ کچھ یوں لکھا ہے کہ آئے خداوند، میں جانتا ہوں انسان کی راہ اس کے اختیار میں نہیں، انسان اپنی روش میں اپنے قدموں کی رہنمائی نہیں کر سکتا۔ انسان اپنے لیے ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا، گو کہ انسان کو آزاد مرضی ہے۔ انسان جس انفلوئنس میں، جس ماحول میں رہے گا، وہ ماحول اس کی زندگی پر اثر انداز ہوگا۔ آپ کی جو ڈیسیژن میکنگ ہے، آپ کا جو چناؤ ہے، وہ بہت ضروری ہے۔ آپ کی زندگی میں اس کا پلان، اس کی ول پوری ہوگی جس کو آپ اجازت دیں گے۔ آمین۔ اگر آپ، جس طرح ہم لوگ بات کر رہے ہیں، میں اس چیز کو پھر سے آپ کے لیے دہراؤں گا کہ ہم نے سٹاپ کرنا ہے خدا کو بلیم دینا، اور ہم نے اپنی ڈیسیژن میکنگ کو دیکھنا ہے کہ ہماری ڈیسیژن میکنگ کی بیس جو ہے وہ کیا ہے، وہ ول آف گاڈ ہے یا وہ کوئی اور چیز ہے، وہ کچھ اور ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی چناؤ ہم نے کرنا ہے۔ ہماری زندگی میں وہ ہوگا جو ہم چناؤ کریں گے۔ آمین۔ اور یہاں پہ میں ایک اور چیز ہائی لائٹ کروں، اکثر لوگ جو ہے ان کی زندگی میں کچھ برا ہوتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ خدا کی مرضی میرے لیے ہے، خدا ہمیں ٹیسٹ کر رہا ہے، دیٹ از رانگ، یہ غلط ہے۔ بائبل میں لکھا ہے خدا بدی سے نہیں آزماتا۔ میرے ساتھ آپ دیکھیں یعقوب کا خط، اور وہاں پہ خدا کا کلام بڑا واضح ہے، واضح طور پر خدا کے کلام میں لکھا ہے۔ اس کا پہلا باب اور اس کی 13ویں آیت لکھا ہے، جب کوئی آزمایا جائے تو یہ نہ کہے کہ میری آزمائش خدا کی طرف سے ہوتی ہے، کیونکہ نہ تو خدا بدی سے آزمایا جا سکتا ہے اور نہ وہ کسی کو آزماتا ہے۔ 14ویں آیت میں لکھا ہے، ہر شخص اپنی ہی خواہشوں میں کھنچ کر اور پھنس کر آزمایا جاتا ہے، پھر خواہش حاملہ ہو کر گناہ کو جنتی ہے، اور گناہ جب بڑھ چکا تو موت پیدا کرتا ہے۔ آمین۔ کیا لکھا ہے، جب کوئی آزمایا جائے تو یہ نہ کہے میری آزمائش خدا کی طرف سے ہوتی ہے، کیونکہ نہ تو خدا بدی سے آزمایا جا سکتا ہے اور نہ وہ کسی کو آزماتا ہے۔ ہر شخص اپنی ہی خواہشوں میں، اپنی ڈیزائرز میں، کس میں؟ اپنی خواہشوں اور اپنی ڈیزائرز میں کھنچ کر پھنس کر آزمایا جاتا ہے۔ یور ڈیسیژن میکنگ، آپ کی خواہشات، آپ کے چناؤ، دے آر امپورٹنٹ، یہ بہت اہم ہے۔
اور میں بار بار اس بات کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کر رہا ہوں کہ وی نیڈ ٹو چیک، ہمیں چیک کرنے کے ہمارے جو ڈیسیژنز ہیں ان کی بیس جو ہے وہ کیا ہے، ورڈ آف گاڈ ہے، وہ خدا کی ول ہے یا کچھ اور ہے. کیونکہ جب انسان خدا کی ول سے باہر جائے گا، انسان خدا کی ول کو رد کرے گا، خدا اپنی پروٹیکشن کو لوز کرے گا اور انسان اپنے لیے دروازے کھولے گا جہاں پہ چور جو ہے اس کا منصوبہ، اس کے پلانز جو ہے وہ اس کی زندگی میں جو ہے وہ پورے ہونے کے لیے وہ دروازے کھولے گا. اور اس کا منصوبہ ایک ہی ہے، وہ مار ڈالتا ہے، چراتا ہے اور ہلاک کرتا ہے. جان 10:10 بڑی واضح ہے اور ہمیں ایز اے بلیور وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ، ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ چور کا منصوبہ ایک ہی ہے اور ڈے 1 سے اس کا منصوبہ ایک ہی ہے اور وہ چراتا ہے، وہ انفلوئنس کرتا ہے. ہم اس کے انفلوئنس میں وہ ڈیسیژنز لیتے ہیں جسٹ لائک جیسے ہوا نے اور پھر آدم نے لیا، ہم وہ ڈیسیژنز لیتے ہیں اور پھر ہمارے جو ڈیسیژن جو آج ہم فیصلے کرتے ہیں وہ اس بات کو جو ہے وہ ہماری زندگی میں ہمارے مستقبل کو شیپ دیتے ہیں. نہ صرف مستقبل کو شیپ دیتے ہیں بلکہ وہ ہماری زندگی کے اندر دروازوں کو کھولتے ہیں. اور وہ دروازے خدا کے دروازے ہیں یا ابلیس کے دروازے ہیں، یہ ڈپینڈ کرتا ہے اس بات پہ کہ ہم اپنے لیے کیا چنتے ہیں. سو آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے، لکھا ہے گناہ جو ہے، گناہ یہاں پہ ذکر کیا، پھر خواہش ہم لوگوں کے گناہ کو جنتی ہے. سن، گناہ جو ہے وہ ایک فورس ہے اور انسان جب آدم اور حوا نے گناہ کیا تو انسان گناہ کی وجہ سے وہ تاریکی کی غلامی میں چلا گیا. اور میں آپ کو اس بات کو بتانا چاہوں گا، جہاں پہ ڈارکنس ہوگی وہاں پہ ابلیس کام کرے گا اور ابلیس لوگوں کو کنٹرول کرتا ہے، حالات کو بھیج کے، مشکلات کو بھیج کے، بیماریوں کو بھیج کے، کمیوں کو بھیج کے، ناکامیوں کو بھیج کے. آپ کو اس بات کو سمجھنا ہے، ابلیس کنٹرول کرتا ہے اور جہاں پہ ڈارکنس ہوگی وہاں پہ ابلیس جو ہے وہ حکمرانی کرتا ہے. سو گناہ جو ہے وہ بیس ہے ڈارکنس کی، گناہ جو ہے وہ خوراک ہے ڈارکنس کی، گناہ جو ہے وہ ڈارکنس کے لیے، تاریکی کے لیے دروازہ کھولتا ہے. سو اس لیے ہمیں اس بات کے تعلق سے کانشیس ہونے کی ضرورت ہے کیونکہ ورڈ بہت واضح ہے. آمین. سو جو میں بات ہائی لائٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے ڈیسیژنز کی بیس جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے. دیٹ از امپورٹنٹ، یہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. ہمیں ایماندار ہوتے ہوئے اس بات کو سمجھنا ہے کہ ہم نے اپنے لیے وہ چناؤ کرنا ہے جو خدا کا کلام ہے. کیونکہ اگر خدا ہمیں کسی چیز سے منع کرتا ہے اور وہ بظاہر ہمارے لیے بہت اٹریکٹیو ہے، اس میں بہت اٹریکشن ہے، تو میں آپ کو انکریج کروں گا کہ خدا جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے، کیا نہیں بہتر ہے. آمین. ہو سکتا ہے وقتی طور پر وہ چیز آپ کو بہت اٹریکٹ کر رہی ہو، اس میں بڑا روپیہ پیسہ ہو، بہت ساری فیسلٹیز ہو، لیکن وہ خدا کی مرضی نہیں ہے، اگر وہ خدا کی مرضی نہیں ہے تو وہ آپ کے لیے بیسٹ نہیں ہے. آمین. سو چند حوالہ جات میں آپ کے لیے پڑھوں گا استثنا کی کتاب اور اس کا 11واں باب اور اس کی 26 آیت. میں یہ حوالہ جات اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ اس بات کو سمجھیں کہ ہماری ڈیسیژن میکنگ جو ہے وہ کتنی امپورٹنٹ ہے. خدا نے ہمیں آزاد مرضی دی ہے، خدا ہمیں کنٹرول نہیں کرتا، ہمارے سامنے ہمیشہ چناؤ ہوتا ہے، ہم اپنے لیے چناؤ کرتے ہیں اور جو ہم چناؤ کرتے ہیں وہ الٹیمیٹلی ہمارے فیوچر پر، ہمارے مستقبل اثر انداز ہوتا ہے. اور ہماری زندگی میں آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جس سچویشن، جن حالات میں سے بھی ہم گزر رہے ہیں، ہمیں اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. اس کی بنیاد جو ہے وہ ہمارے ڈیسیژنز ہیں جو ہم پہلے لے چکے ہیں. انفیکٹ ہمارا آج جو ہے وہ بیس ہے اس بات پہ جو ہم پہلے اپنے لیے چناؤ کر چکے ہیں. سو یہاں پہ جو ہے وہ 26ویں آیت میں پڑھوں گا، لکھا ہے، دیکھو میں آج کے دن تمہارے آگے برکت اور لعنت دونوں رکھ دیتا ہوں. برکت اس حال میں کہ جب تم خداوند اپنے خدا کے حکموں کو، کیا لکھا ہے؟ برکت اس حال میں جب تم خداوند اپنے خدا کے حکموں کو، یعنی دا ورڈ آف گاڈ، خدا کی ول جو ہے، خدا کے حکموں کو جو میں آج تم کو دیتا ہوں مانو.
आमीन। ओबे करो, यानी खुदा के कलाम की बाउंड्रीज में रहो और अपने लिए वो चुनो जो खुदा के कलाम की बाउंड्री के अंदर है। आमीन। और 28 आयत कहते हैं, और लानत उस वक्त जब तुम खुदावंद अपने खुदा की फरमाबरदारी ना करो और उस राह को जिसकी बाबत मैं आज तुमको हुक्म देता हूं छोड़कर और मैं मुद्दों की पैरवी करो जिनसे तुम अब तक वाकिफ नहीं हो। और दूसरी सूरत जब अब यहां पे मैं 28वीं आयत में क्लियर करूं, कुछ लोग कहते हैं यहां पे वर्ड्स इस्तेमाल हुए खुदा लानत करेगा। नो, खुदा आपको कर्ष नहीं करेगा, खुदा कर्ष नहीं करेगा, खुदा लानत नहीं करता। इंसान जो अपने लिए चुनाव करता है उसकी वजह से उसकी जिंदगी में ये हालात आते हैं। और खुदा ने वाज़ेह यहां पे कहा है, अगर तुम हुक्मों पे यानी कलाम में रहोगे तो बरकत आएगी, अगर तुम इससे हटोगे तो लानत जो इस दुनिया में है, जो गुनाह की वजह से ऑलरेडी इस दुनिया में प्रवेल कर रही है, हर उस शख्स की जिंदगी में जो यीशु मसीह में नहीं है। और ईमानदार जब ऐसा चुनाव करते हैं जिससे इब्लीस को मौका मिलता है तो वो लानत अपनी जिंदगी में दोबारा लेके आते हैं। सो इस बात को समझें, कलाम की बाउंड्रीज में रह के चुनाव करना ये हमारे लिए अहम है। फिर इसके साथ मैं आपके लिए पढ़ूंगा इस्तिस्ना 30 बाब और उसकी 15वीं आयत जो है वो मैं आपके लिए सबसे पहले पढ़ूंगा। यहां पे लिखा है, देख मैंने आज के दिन जिंदगी और भलाई को और मौत और बुराई को तेरे आगे रखा है। सो ये हम पे डिपेंड करता है, हम जिंदगी को चुने, हम बरकत को चुने, या हम खुदा की विल से, खुदा के कलाम की बाउंड्री से बाहर निकलकर चुनाव करें और अपने लिए बुराई को या मौत को अपने लिए चुने। डिसीजन मेकिंग डिसीजन जो है वो हमने करना है। हमारे जगह पे कोई और डिसीजन नहीं कर सकता। जिस तरह मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि हम जिस माहौल में रहते हैं वो माहौल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और वो हमारी डिसीजन मेकिंग पर असरअंदाज होता है। आमीन। सो मैं आज शाम आपको इनकरेज करूंगा, अपने लिए जिंदगी को चुने, अपने लिए खुदा की बरकत को चुने, खुदा के कलाम और खुदा की मर्जी में रहते हुए। आमीन। क्योंकि खुदा का कलाम जो है वो एक रोड मैप है जो उस खुशहाल जिंदगी का जिक्र करता है। यानी वो ना सिर्फ जिक्र करता है, खुदा का कलाम हमें बताता है कि हमारे लिए एक खुशहाल जिंदगी है जो हम इस जमीन पर खुदा के कलाम की बाउंड्रीज में रहते हुए, खुदा के कलाम की बुनियाद पर अपनी जिंदगी में चुनाव करते हुए, इस जमीन पर रहते हुए इंजॉय कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं, जी सकते हैं। आमीन। अंडरस्टैंड करें, जब हमारे फैसले, हमारे डिसीजंस जो है वो खुदा के कलाम के साथ लाइन अप होंगे, खुदा के कलाम की बाउंड्रीज में रहते हुए हम अपनी डिसीजन मेकिंग करेंगे, तो हम इस जमीन पर खुदा की इलाही बरकत का, डेज ऑफ हेवंस का, आसमान का इस जमीन पर जो है वो रहते हुए तजर्बा करेंगे। आमीन। सो आज जो हम डिसीजन लेते हैं, आज के हमारे डिसीजंस जो है वो अल्टीमेटली हमारे फ्यूचर को शेप देते हैं। हमें इस बात को अंडरस्टैंड करना है, वी आर इन द वैली ऑफ डिसीजंस। इसलिए हमने अपने लिए वो चुनाव करना है जो खुदा का कलाम कहता है। और खुदा का कलाम आपके लिए बेहतरीन है, खुदा के पास आपके लिए बेहतरीन है, खुदा की विल आपके लिए बेहतरीन है, खुदा की मर्जी आपके लिए सलामती की है, भलाई की है, खुदा के पास आपके लिए बेहतरीन मुस्तकबिल है। ये बात सच है। खुदा जो है वो कंट्रोल नहीं करता, क्योंकि खुदा ने इंसान को आजाद मर्जी दी है। आज हमारे लिए जरूरी है कि हम अपनी विल को खुदा की मर्जी के मतहत कर दें और उसको अलाउ करें कि वो अपने प्लान्स को, और उसके पास हमारे लिए बेहतरीन है। हमारी सोच, हमारी दरख्वास्त हमारे ख्याल से बढ़कर उसके लिए है। आमीन। उसके पास बेहतरीन है, और ना सिर्फ बेहतरीन है बल्कि वो चाहता है कि हम उसकी विल में रहते हुए उस बेहतरीन को अपनी जिंदगी में हासिल करें और जो है वो इस जमीन पर जो है वो एक अच्छे गवाह बने। आमीन। सो मैं आज शाम आपको इनकरेज करूंगा इस बात के ताल्लुक से। कलाम में ये लिखा है, कलाम बड़ा वाज़ेह है। सो खुदा के कलाम को लें, खुदा के कलाम को फॉलो करें, खुदा के कलाम की पैरवी करें,
کیونکہ خدا کے کلام میں آپ کے لیے بہترین موجود ہے. آمین. میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ آج کے پیغام کے وسیلہ سے ضرور آپ نے برکت پائی ہے، آپ نے سیکھا ہوگا، اور میں آپ کو انکریج کروں گا آج کے اس پیغام کو ضرور آپ اپنی ٹائم لائن اپنے فرینڈز پر شیئر کریں، کیونکہ آج لوگ بہت زیادہ افراتفری میں ہیں. ہر قدم پہ ان کے سامنے چناؤ ہے، اور وہ اس بات کے تعلق سے پریشان ہے کہ ہمیں اپنے لیے کیا چناؤ کرنا ہے. سو آج کے میسج کو ضرور آپ ان تک شیئر کریں، ان تک پہنچائیں، اپنے لوڈ ون تک پہنچائیں، تاکہ وہ اپنی زندگی میں وہ فیصلے کریں، وہ چناؤ کریں جو خدا کے کلام کی بنیاد پہ ہے. آمین. کیونکہ خدا کے پاس آپ کے لیے، آپ کے خاندان کے لیے، آپ کے جو عزیز ہے ان کے لیے دینے کو خدا کے پاس آپ کے لیے بہترین ہے. آمین. سو میں ایمان رکھتا ہوں آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی ہے. اس کو ضرور اپنی ٹائم لائن پہ اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں. ہر سوموار شام 7 بجے ہم لائیو ہوتے ہیں ایک وک فار وکٹری پروگرام کے ساتھ، اور اس میں خدا کا زبردست پاورفل پیغام ہوتا ہے، ٹائملی میسج ہوتا ہے. سو ضرور ہمیں آن لائن جوائن کریں. بعد میں بھی آپ ان میسیجز کو فیس بک پہ جا کے سن سکتے ہیں، یوٹیوب پہ آپ جا کے سن سکتے ہیں، برکت کو حاصل کر سکتے ہیں. کلام کو سیکھیں، ایماندار ہوتے ہوئے کلام کو سیکھیں، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا نہیں رہے گا، بلکہ ہر وہ بات جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے. آمین. گاڈ بلیس یو.